بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. روحانی رہنمائی اور روحانی علاج کے سلسلے کا پروگرام لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آپ بالکل خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے. میری بہت سی دعائیں آپ سب کے لیے. امید ہے آپ بھی ہمارے لیے دعا کرتے ہوں گے. اللہ تعالیٰ کسی چیز کی کمی آپ کو نہ آئے. ہماری دعائیں آپ کے ساتھ رہیں گی. اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں. آج میں جو آپ سب کے لیے بتانے جا رہا ہوں وہ ہے بلڈ پریشر جو ہائی ہو جاتا ہے, اس کے بارے میں آپ کو ایک بہت ہی مجرب وظیفہ بتاؤں گا. اگر کسی کو بلڈ پریشر کسی کا ہائی ہو جاتا ہو تو اس کے بارے میں اس طرح آپ عمل کریں گے کہ پارہ نمبر 11 سورہ یونس اور آیت نمبر 57 آپ نے کیا کرنا ہے کہ پانی کی بوتل لے کے ڈھکن اتار کے اوپر سے وہ اپنے سامنے رکھ لینی ہے, اور پارہ نمبر 11 کی سورہ یونس جو ہے اس کی آیت نمبر 57 کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے. پہلے اس سے 3 مرتبہ درود پاک پڑھیں گے, پھر 100 ٹائم یعنی 100 مرتبہ آپ یہ آیت پڑھیں گے, اور اس کے بعد پھر 3 مرتبہ درود پاک پڑھیں گے اور پانی کے اوپر دم کر دیں گے, پھونک مار دیں گے, اور پھر اس دم شدہ پانی سے ہاف گلاس لیں گے یعنی آدھا گلاس لیں گے, اور ناشتے سے پہلے روزانہ 3 سپ کر کے 3 گھونٹ کر کے وہ پانی پئیں گے. اس کے بعد دوسری خوراک آپ بعد نماز ظہر لیں گے, اور اس کے بعد سونے کے وقت اسی طرح آپ آدھا گلاس پانی لے کے 3 گھونٹ کر کے پئیں گے. اللہ کے فضل سے آپ کا یہ جو بلڈ پریشر کا ہائی ہونا ہے یہ بہت حد تک کنٹرول ہو جائے گا, اور اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو شفا عطا فرمائیں گے. میری بہت سی دعائیں آپ کے لیے. اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.